अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द मिड डे शो। अब तक यानी कि 1 बजे तक की सारी डेवलपमेंट्स के साथ हम हाजिर हैं। कैसे तज्जिए और तबसरे उन पे आपको दिखाएंगे और आपको बताते चलें कि बड़ा हैपनिंग वाला आज का दिन जो है वो रहा है अभी तक, और आगे आने वाले अभी पूरे दिन में जो भी हैपनिंग्स होने वाली हैं वो भी आपसे हम शेयर करेंगे। मैं हूँ आपके साथ लबीबा तैमूर और मेरा साथ देंगे इस प्रोग्राम में काशिफ बशीर खान। थैंक यू वेरी मच जी। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। अभी जो लेटेस्ट हमारे पास जो भी अभी तक सुबह से तुलुए आफ्ताब से अब तक जो अपडेट्स हैं वो उसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे यहाँ में कुछ गेस्ट भी ज्वाइन करेंगे लेटर ऑन जब प्रोग्राम चलेगा, तो हमें आपके फीडबैक का इंतज़ार हमेशा रहेगा और रहता है। तो इस प्रोग्राम के बाद अपना फीडबैक देना आपने नहीं भूलना है जी। अच्छा नाज़रीन, आपको बताते चलें कि बड़ा, जैसे मैंने आपसे कहा है कि हैपनिंग वाला दिन आज का आगाज़ हुआ है। कल ही इस हवाले से बात हो गई थी कि अरशद शरीफ के कत्ल के जो असक़त नोटिस था वो सुप्रीम कोर्ट ने खुद ले लिया था और अब उस पर समाअत कल भी हुई थी और आज भी जारी है। जो हैपनिंग हुई है वो ये है कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट थी सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी गई है और बड़े अहम इंकशाफात सामने आए हैं। मनसूबाबंदी के साथ उनके कत्ल का इंकशाफ भी उसके अंदर है। मज़ीद जो उस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट है उसमें क्या कुछ होगा वो मैं चाहूँगी कि अपने गेस्ट के साथ बात भी करें और काशिफ साहब भी बताएंगे। प्लस दूसरा ये हुआ है कि असद उमर ने लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच से गैर मशरूत माफ़ी मांग ली है। मुझे लगता है कि जो कहते हैं कि जान बची सो लाखों पाए वाला ही हिसाब जो था उन्होंने इसको करके दिखाया कि बस किसी तरीके से गैर मशरूत जो है उन्होंने माफ़ी मांगी है, वो मांग कर किस्सा ही ख़त्म करवाया है। अब जी जनाब शहबाज गिल रहनुमा पीटीआई हैं, उनकी तबीयत नासाज हो गई है। आपको याद दिलाते चलें कि बलूचिस्तान पुलिस ने पीटीआई के रहनुमा शहबाज गिल को कल अब्दुल्ला में दर्ज मुकदमात के जो बगावत का मुकदमा था उसके सिलसिले में उनको तलब भी कर रखा है। अब तलबी का बुखार है कि जेन्युइन बुखार है, ये तो मैं अपने एनालिस्ट और काशिफ साहब से ही पूछूंगी। ओवर टू यू सर। जी लबीबा, देखें ये हम कल भी हमने इस पे डिस्कस किया था। 43 डेज़ के बाद उनके कत्ल, आज 44th डे है ना जी। तो कल एफआईआर तो हो गई रमना टाउन में इस्लामाबाद में, लेकिन उसमें प्रॉब्लम एक आ गई है जो कि उनकी वालदा ने और उनकी जो बेवा हैं उन्होंने भी कहा है कि ये हमारी मुद्दत में क्यों नहीं की गई। अच्छा। वो एक टिपिकल जो तरीकाकार है, पुलिस ने अपनी मुद्दत में वो एफआईआर दर्ज की है जिसमें 3 लोग हैं, वकार अहमद, खुर्रम अहमद और तारक बसी। ये वकार और खुर्रम वो 2 भाई हैं जो वहाँ पे थे, जो उस वक़्त में इनके एक साथ भी था। तो ये मामला ये है कि ये जो एफआईआर लॉन्च की गई है, ये एक जब मुद्दई मौजूद है तो फिर पुलिस की मुद्दत में लॉन्च करने की समझ नहीं आ रही है। इसका मतलब है कि कन्फ्यूजन ही हो गई, समथिंग इज फिशी, बल्कि सब कुछ ही है। आप जैसे अभी कह रही थी दाल में काला है, कि अभी भी इसको छुपाने की कोशिश हो रही है। और जो बड़े दिलचस्प जो रिमार्क्स थे कल चीफ जस्टिस उमर अता बिन दयाल साहब ने दिए, उन्होंने कहा जी ये जो हम तहकीकात कर रहे हैं, जो हमने सुओ मोटो लिया है, ये हमने लिया है अरशद शरीफ की वालदा पे, और ह्यूमन राइट्स सेल जो सुप्रीम कोर्ट का इंसानी हकूक सेल जो काम कर रहा था वो भी उनकी वालदा की ही रिक्वेस्ट के ऊपर कर रहा था। लेकिन उसके बाद उन्होंने फिर जब उनको बुलाया उन्होंने कहा जी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट नहीं आई है 43 डेज़ में, तो क्या किया जा रहा है, क्या कुछ छुपाया जा रहा है। तो उसमें उन्होंने कहा कि जी डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने कल भी हमने ये बात की थी कि जी ये तो जो फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट है वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह को दिखाने के बाद, तो ये जो एक बड़ा स्टेटमेंट था, उनकी रिमार्क्स था बल्कि चीफ जस्टिस साहब का, उन्होंने कहा कि जी क्या उन्होंने इस रिपोर्ट को तब्दील करना है। देखिए ना, आप इसकी बात की गहराई में जाएं। तो फिर उन्होंने कहा जी क्यों ना उनको बुला लिया जाए। तो उसके बाद ये तलब भी किया गया था। तो उन्होंने कहा जी वो इस फैसलाबाद में थे, हालांकि वो फैसलाबाद तो कम ही होते हैं, आपको भी पता है। तो उन्होंने उसको छुपाया, लेकिन आज भी उन्होंने बुलाया। और मेरे ख्याल में ये जो एफआईआर लॉन्च हुई है, उनके लवाहिकीन जो उनकी वालदा हैं, उनकी बेवा हैं, वो डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट में जाके कहेंगे कि हम मुद्दई हैं, ठीक है जी, हम प्लेंटिव हैं, तो ये पुलिस ने किस तरीके से अपनी मुद्दत में कर दिया। अच्छा, लेकिन एक और बात है सर, ये जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की जो रिपोर्ट है वो उसके अंदर काफ़ी अहम इंकशाफात सामने आए हैं। कीनिया पुलिस की जानिब से सबसे पहले ये बात है कि कहा जा रहा था कि शायद कोई मदद मिली है, उसके अंदर कोई मदद, लेकिन वो सस्पिशियस रोल है, उन्होंने कोई ताबुन ही नहीं किया। हमारे यहाँ से देखिए ना, हमारे यहाँ से टीम गई है, हाई ऑफिशियल थे 2, आपको भी पता है, लेकिन उन लोगों की फाइंडिंग तो कुछ भी नहीं है क्योंकि उनकी हेल्प ही नहीं हुई है वहाँ पे। इसका मतलब है कि ये कॉन्स्पायरेसी थी और कॉन्स्पायरेसी में केनियन गवर्नमेंट या केनियन लोग शामिल थे, और ये कुछ सिंपल कत्ल नहीं है,
اس کی کانسپائریسی ہے کیونکہ سب سے پہلے ان کا بیان آیا تھا ان کی پولیس کا کہ آپ پولیس کا آیا تھا کہ جی یہ تو ایک شوٹنگ ہوئی تھی. سر یہ بھی تو ایک بڑی شاکنگ بات ہے نا کہ غیر ملکی کرداروں کا بھی اس کے اندر عمل دخل, لیکن اس میں ہمیں پرابلم آئے گی نا آگے آ کے لبیبہ, اب ہر ایک کو نہیں پکڑ سکتے, ہمارا ڈومین نہیں ہے وہاں پہ. ہم خارجہ امور کے جو ہمارے وزیر ہیں یا ہمارا وزارت خارجہ ہے یہ اس کے اوپر ڈائلاگ تو ان سے کر سکتے ہیں, لیکن ہم اگر وہاں پہ کوئی کلپریٹ ہے تو ان کو لا نہیں سکتے ہیں. یہ پاسبل ہوگا اگر کوئی اقوام متحدہ اس کے اوپر کمیشن بنائے, ٹھیک ہے جی, اس کے تھرو اگر ہم لانا چاہیں. فرسٹ آف آل تو تعین کرنا نا جی کہ وہاں پہ کون لوگ تھے. ابھی تو یہ 2 لوگ ہیں جن کے پاس یہ ٹھہرے ہوئے تھے. سر یہ تو نام ہیں جن کے بارے میں بات کی جا رہی ہے, ان کا پتہ بھی تو نہیں ابھی. لبیبہ یہ دو بندے وہ ہیں, وقار احمد اور خرم احمد, جو 2 بھائی ہیں جن کے پاس ہی واز اسٹیئنگ دیئر. تو اب ضروری تو نہیں کہ انہوں نے مارے, انہوں نے تو وہ کیا کہتے ہیں, شروع میں تو یہ بھی کہا گیا تھا کہ یہی ساتھ گاڑی میں بھی موجود تھے کہ گاڑی چلا رہے تھے. ایک تھا خرم کے بارے میں. اس نے کہا جی جب فائرنگ ہوئی ہے تو میں پھر چھوڑ کے بھاگ گیا, گاڑی بھگا دی, پھر میں نکل گیا. تو وہ ابھی تو ظاہر ہے کہ فرسٹ FIR 43 ڈیز کے بعد ہوئی ہے. وہ بھی FIR ایسی ہوئی ہے کہ اس میں ہم بالکل سپریم کورٹ کے تو ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے سو موٹو لیا, لیکن یہاں پہ ایڈمنسٹریشن نے, گورنمنٹ نے اور پولیس نے اپنا روایتی کام دکھا دیا اور خود مدعی بن گئے اس میں. کہ ہم کل خوش تھے کہ چلو دیر آئے درست آئے, لیکن اب یہ کہ اب خود مدعی بن گئے. جیسے عمران خان کے اوپر فائرنگ ہوئی تھی تو مدعی پولیس خود بن گئی. اس کا مطلب یہ ہے جی بس ٹھیک ہے. یہاں ہمارے ساتھ گیسٹ ہمیں بعد میں جوائن کریں گے. ابھی ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک, کہیں مت جائیے گا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دا مڈ ڈے شو. جیسا کہ بریک پہ جانے سے پہلے ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے, تو میں اپنے گیسٹ کا تعارف کراتی چلوں, جو میاں سیف الرحمان سینئر ایڈیٹر اور سینئر جرنلسٹ ہیں. السلام علیکم سر. جی تھینک یو ویری مچ جی, اللہ بلیس یو. وارم ویلکم ٹو آور شو. اور ریئلی گریٹفل جی, بہت مشکور ہوں آپ کا. تھینک یو سو مچ سر. کاشف صاحب کا. ہاں جی, جب شو بریک پہ جانے سے پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے ارشد شریف اسود نوٹس کیس کی سماعت کل بھی ہوئی, آج بھی ہوئی ہے, اور اس کے بعد یہ ہوا کہ اب فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی رپورٹ جو ہے اس حوالے سے ہم بات کرتے چلیں گے, لیکن میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ ہمارے ساتھ رہنما PTI جمشید چیمہ نے بھی جوائن کیا ہے. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. میاں سیف صاحب, جناب ارشد شریف قتل کیس کا کل سو موٹو 43 ڈیز کے بعد سپریم کورٹ نے لیا, اٹ واز اے گڈ سائن. لیکن کل انہوں نے پھر FIR لانچ کرنے کی بھی بات کی, لیکن FIR بھی لانچ ہو گئی, لیکن جو مطلب رات گئے اور صبح جو آ رہی ہیں خبریں, ان کی مسز جو بیوہ ہے ان کی اور ان کی والدہ, ان کو اعتراض ہے کہ یہ ہمارے ہوتے ہوئے جب ہم پلینٹیو ہیں, مدعی ہیں, تو پھر پولیس نے اپنی مدعیت میں یہ FIR کیوں درج کی؟ آپ کا ٹیک. نہیں بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ ہمارا ایک روایات بھی ہوتی ہیں, کنونشنز بھی ہیں لاء کی, اور لاء کے باقاعدہ ایک سسٹم ہے پورا, اس سسٹم کے اندر رہ کے آپ نے کام کرنا ہے نا. یہ تو اگر آپ بالکل ایک انوکھی بات ہے کہ آپ ڈپارچر کر لیں اس سارے چلتے ہوئے سسٹم کے ساتھ, تو آپ اپنے پولیس اپنے طور پہ, جب پولیس کی تو ضرورت پڑتی ہے جب کوئی اگریوڈ پرسن ہو نا جی, جب کوئی لواحقین نہ ہو, جو اگریوڈ ہیں, جو قانون کی لفظ میں زبان میں کہا جاتا ہے اگریوڈ پرسن, تو اگریوڈ پرسن کا فرسٹ رائٹ ہے, اور اس کا فرسٹ رائٹ ہے. اور وہ جس طرح آپ دیکھیں نا ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں وہ محمد احمد خان کے کیس میں وہ بن گئے, وہ کہ اس میں تو اور بھی بہت سی خرابات آئیں اور ان کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی گئی. وہ ایک رجیم تھا نا جی جی, وہ تو ایک سسٹم ہی کچھ اور تھا, ڈکٹیٹر کی خواہش تھی. اور اس کے آگے ہمارے, میں بلکہ ایک لفظ بولتا ہوں آپ کی اجازت سے, تھوڑا اختراع کر لیتا ہوں, کہ اس وقت کا ہمارا عدالتی سامراج جو تھا اس نے اس کا بیڑا غرق کر دیا سارے کیس کا. جی, تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ سامراج ہی اس لیے کہ آپ اختیارات اپنے مرکوز کر لیتے ہیں, اپنے تئیں خود ہی اپنے ایسیوم کر لیتے ہیں کہ جی بس مجھے یہ اختیارات ہیں. میاں صاحب 3 لوگوں کو نومینیٹ کیا گیا ہے پولیس کی جانب سے, ٹھیک ہے جی, 2 تو وہ بھائی ہیں وقار احمد اور خرم احمد, اور ایک اور صاحب ہے طارق وسی. جی جی جی, تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح فیکٹ فائنڈنگ بھی چھپائی گئی, چیف جسٹس صاحب نے بھی کل مطلب ایک ریمارکس دیے کہ ہم 43 ڈیز میں ہم تک تو ابھی تک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کی فائنڈنگز نہیں آئی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں یا وزیر داخلہ اس کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں میں نے اس کو بڑا اسٹڈی کیا ہے, میرے خیال میں یہ صرف ایسے لگتا ہے کہ کور اپ ہے. خرم اور وقار تو یقیناً ان سے کلیو مل سکتا ہے, ممکن ہے وہ اکیوز نہ ہو, کیونکہ ارشد شریف جو ہے واز اسٹیئنگ اوور دیئر. میں چیمہ صاحب کا سٹانس دے رہا ہوں, پھر آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں. چیمہ صاحب ویلکم ٹو دا شو. جی جی, چیمہ صاحب کیسے دیکھتے ہیں کہ پولیس نے اپنی مدعیت میں ارشد شریف کے قتل کا 43 ڈیز کے بعد
FIR लॉन्च कर दी, वो भी सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच हेडेड बाय चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। उसके बाद उन्होंने FIR लॉन्च कर दी, लेकिन उनके लवाकिन जो कि उनकी वालदा हैं शहीद की और उनकी बेवा हैं, उनको इसके ऊपर शदीद एतराज़ है। बेसिकली ये सारा जो केस है ये फैक्ट फाइंडिंग का नहीं है, ये कोई इंक्वायरी का नहीं है, ये तो यू कैन से कवर अप स्टोरी है। कवर अप स्टोरी है, कॉन्स्पिरेसी की जो है इससे ज्यादा बेहतर होगा। और इसमें मैं समझता हूँ कि पुलिस के लेवल पे देखें या स्टेट के लेवल पे देखें या PDM गवर्नमेंट के लेवल पे देखें और टू सम एक्सटेंट अदालत के लेवल पे देखें, तो चारों लेवल पे मुझे एक इत्तेफाक नजर आ रहा है इस बात पे कि ये कवर अप जो है ये स्टोरी है, वो इमरान खान का केस हो या अरशद शरीफ का केस हो। तो ये कवर आप क्या समझते हैं, कौन कर रहा है इसको कवर? मैंने नाम ले दिए, चारों ले दिए, आपको बोल के मैंने चारों का नाम ले लिया। मैं कह रहा हूँ ये PDM भी गवर्नमेंट है, ये आपका स्टेट है, ये इसमें अदालत है, इसमें पुलिस है, तो चारों का इत्तेफाक नजर आ रहा है मुझे इसमें। तो कैसे कवर अप स्टोरी है, मैं समझता हूँ ये बड़ी बैड लक है। ये जो भी कोर्ट ऑफ लॉ में केस जाके कंक्लूड नहीं होते, वो स्टेट की या रियासत की गर्दन पे बोझ होता है। तो ये जो FIR है इमरान खान की, FIR है इसकी अरशद शरीफ की, ये रियासत की गर्दन पे बोझ है। लियाकत अली खान की FIR आज तक रियासत की गर्दन पे बोझ है। बेनज़ीर की FIR जो है ये भी रियासत की गर्दन पे बोझ है। जो हाई प्रोफाइल केस कंक्लूड नहीं होते वहाँ पे वहाँ पे फिर खुरा जो है वो कहीं आप कह लें कि उस वक्त के ताकतवर लोगों की तरफ जाता है, उस वक्त के जो हेल्म ऑफ अफेयर लोग होते हैं उनकी तरफ जाता है, और इसका आवाम को पता होता है। तो आज अगर कोई गैप है आवाम के दरमियान और हुकूमत के दरमियान, या एक ट्रस्ट डेफिसिट है बड़ा सीरियस, तो ट्रस्ट डेफिसिट जो है वो इसकी वजह यही है कि आपने ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो कुछ किया है वो बड़े बड़े केसेस को आपने कवर अप किया है और आपने इंसाफ फराहम नहीं किया। लिहाजा लोग अपने लीडरों को बड़ा प्यार करते हैं, लोग हीरोज को बड़ा प्यार करते हैं। अरशद शरीफ अवाम का हीरो था, वो बताता था कि इस मुल्क में रॉन्ग डूइंग जो है उसका विसल ब्लोअर था। इमरान खान इस मुल्क का हीरो है, सबसे पॉपुलर लीडर है। उसके साथ अगर कुछ होगा और वो पकड़ा नहीं जाएगा और कवर अप स्टोरी होगी तो फिर वो आप कह लें कि नेक नामी नहीं किसी को मिलेगी, उसकी बदनामी जरूर आएगी, नाम जरूर आएगा। वो निजी महफिलों में हो, वो TV पे हो, वो अखबारों में हो, वो बैठकों में हो, वो इशारे लोग करेंगे कि फलां तरफ इसका खुरा जाता है, खुरे का इशारे लोग करेंगे। इशारे करेंगे तो एक यू कैन से कि एक ट्रस्ट डेफिसिट है, एक नफरत है, एक बदनामी है, एक हम समझते हैं कि देखें रियासत ने प्रोटेक्शन देनी होती है, रियासत की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है। तो अगर जानो माल का जिन लोगों ने तहफ़्फ़ुज़ देना है वो अगर कातिल बन जाएं, वो अगर कत्ल करें, वो कत्ल करके कवर अप करें, तो फिर रियासत ने अपने होने का वजूद जो है वो खत्म कर दिया, वजूद खो दिया उसने अपने होने का जवाब खत्म कर दिया। आप कैसे देखते हैं कि जब नजर आ रही है चीमा साहब कैसे देखते हैं कि जहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी ये मतलब जो है कमेंट दिया, बल्कि आप उसे ये उन्होंने कहा कि जी इसको हमारे तक 43 डेज तक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट नहीं आई है, इसका मतलब है कि आप इसको चेंज करना चाह रहे हैं या आपकी कोई इंटेंशन है वजीर दाखिला की इसके ऊपर? मैं तो कवर अप स्टोरी जो कह रहा हूँ यही है ना जी, कवर अप स्टोरी में सारा कुछ आ जाता है। कवर अप स्टोरी में तो हम कह रहे हैं, और जो कवर करता है वो इसका मतलब है वो इस जुर्म में मुलव्वस छुपा रहा है, वो पार्टनर है, क्राइम है, नहीं छुपा नहीं रहा जी, वो पार्टनर है। देखें फ्रैंकली ये जो बात हुई है कि अदारे कह रहे हैं कि नवाज शरीफ और मरियम ने कत्ल किया है। अच्छा, मरियम और नवाज शरीफ ने कत्ल किया और वहाँ पे तो आप कह लें प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, बार बार हो रही है, सुबह दोपहर शाम हो रही है लंदन में। वो जो शाह है, क्या नाम है, जो तस्नीम शाह जो उस चीज के कह रहे हैं कि इसमें वो मुलव्वस हैं, और फिर उधर से एक रिपोर्ट निकल आती है क्या नाम है असासों की। सो बेसिकली तो ये पार्टनर है, ये दोनों पार्टनर है। हम तो मरियम को या नवाज शरीफ को और जिनके पैसे निकलते हैं हम तो फिर समझते हैं कि ये पार्टनर है इसमें। जमशेद चीमा साहब यही समझती है, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि अवाम यही समझती है, 22 करोड़ 75 लाख लोग यही समझते हैं। अब कवर अप जो भी करेगा, कवर अप मुलव्वस होगा, जिसकी तरफ इशारा होगा फलां कवर अप कर रहा है, वो साथ उतना ही बदनाम होगा। इस वक्त देखें कि लेकिन काशिफ से बात नहीं है। चीमा साहब इसको थोड़ा सा, आज हनीफ अब्बासी साहब ने जो स्टेटमेंट दी है अभी घंटा पहले, उन्होंने कहा जी कि बहुत जल्द
मे बी कि इसी मंथ में नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और अपने आप को सरेंडर करेंगे बिफोर द कोर्ट्स, और उसके बाद वो पाकिस्तान में सियासत में हिस्सा लेंगे। आपका टेक चाहिए होगा मुझे इसके ऊपर जी। देखिए, नवाज शरीफ आए, बार बार आए, नवाज शरीफ एस्टैब्लिश हो चुके हैं कि इस मुल्क में वो चोरी करके गए थे और इस मुल्क में कन्विक्ट हुए, वो सजा हुई उनको। जब सजा हुई तो उस सजा के होते हुए बाहर चले गए, तो इसका मतलब है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आप कह रहे हैं कि बड़े लोगों को पार्टनर इन क्राइम भी बनाते हैं। सो वो आप कह रहे हैं कि उनके साथ जिन लोगों ने बाहर भेजा वो भी मुलव्वस हो गए। अब उनका जो स्टेटस है अवाम की नज़र में वो यही है। अब इसी स्टेटस के या इसी तमगे के साथ उन्होंने वापस आना है, तो जब इस तमगे के साथ वापस आएंगे तो उनकी हैसियत क्या बनती है सोसाइटी में? लेकिन एक तरफ तो आप चीमा साहब, आप तो मतलब कातिल भी उनको कह रहे हैं, उनके वहाँ पे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, आपकी बात से मैं एग्री करता हूँ, लेकिन दूसरी तरफ तो ये बयानात दिए जा रहे हैं कि ही इज़ कमिंग बैक और पार्टिसिपेट करेंगे पाकिस्तान। आपको खदशात हैं पॉलिटिकल या दूसरे उनके आने से? नहीं, हमारे लिए देखें, हमारे लिए तो ये ब्लेसिंग है। हमारे लिए तो जरदारी साहब का इलेक्शन लड़ना और नवाज शरीफ साहब का इलेक्शन लड़ना, एमपीएम का इलेक्शन लड़ना हमारे लिए ब्लेसिंग है। ये इतने दागदार लोग हैं कि किसी बंदे को वो इनके निशान पर मोहर लगाते हुए शर्म आती है, बाकायदा वो शर्मिंदा होता है। सो हमारे सामने देखें, पॉलिटिकल पार्टी किसी ने एक नहीं रहना, हम पीटीआई हैं, हमारे सामने किसी न किसी पार्टी ने होना है। अच्छा, ये नहीं होंगे कोई और होगा। अब साफ सुथरा बंदा हो, कोई बड़ा डायनामिक हो, बड़ा कोई रहीन हो, बड़ी अच्छी पार्टी हो, बड़े अच्छे उनके आदर्श हो, उनका मंशूर बड़ा अच्छा हो, लोग अच्छे हों, तो यकीनन कंपटीशन हो जाएगा। अब इन लोगों के सामने, ये तो हमारे सामने पंचिंग बैग है, ये तो पंचिंग बैग है कि इतने निकम्मे और इतने करप्ट, इतने बदनाम लोग हैं, ये इतने बदनाम लोगों के खिलाफ इलेक्शन लड़ना हमारे लिए तो ब्लेसिंग है। ये हमारे लिए देखें, हम चाहेंगे कि नवाज शरीफ आए, ये लीड करे इलेक्शन को, और फिर हम यू कैन से कि इनकी जमानतें जब्त करा दें। अच्छा चीमा साहब, सरदारी की जमानत जब्त कराना कितना मुश्किल है? नवाज शरीफ की जमानत जब्त कराना कि एक ऐसा बंदा जो मकसूर है यहाँ से, जो पैसे लूट के भागा हुआ है, जो कत्ल में मुलव्वस है, जो ये कत्लों में मुलव्वस है, जो मर्डर डाउन में मुलव्वस है, अरशद शरीफ में मुलव्वस है, इमरान खान को गोली मार रहे हैं मुलव्वस है, और आज वो ऐसी अच्छा जमशेद साहब, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगी कि जमशेद साहब, शहबाज गिल की तबीयत नासाज हो गई है, उनकी तबीयत अब कैसी है? अब मुझे पता नहीं, मैं सच्ची बात है, मैं आपसे सुन रहा हूँ, मुझे पता नहीं। ठीक है, राइट। थैंक यू वेरी मच चीमा साहब, आपने अपना कीमती टाइम दिया हमें। जी सर, मैं थोड़ा सा पता नहीं क्या इख्तलाफ करती हूँ इस चीज़ को लेकर कि ऑब्वियसली कहा जा रहा था कि वो जो तस्लीम साहब के बारे में भी है, लेकिन ये कि पूरे अच्छे तरीके से इंक्वायरी भी की गई। उन्होंने ये भी कहा वो तो वो नहीं क्या बुखारी साहब, जुल्फी बुखारी के साथ भी उनकी बहुत सी तस्वीरें सामने आई थी, तो अभी तक ये तो फाइंडिंग तो नहीं आई। एग्जैक्टली, एलिगेशंस है, तो ये एलिगेशंस जो है वो लंदन पुलिस भी, हाँ एग्जैक्टली, मैं वही बात करना चाह रही थी। मुझे एक्चुअली अच्छा नहीं लगा कि मैं बीच में वो बात कर रही थी तो मैं बात करती। देखे ना, ये अभी तक तो बिल्कुल पता नहीं ना एग्जैक्टली, आप भी समझते हैं कि दोनों तरफ से पॉलिटिकल, हाँ नहीं, लेकिन ये कि फिर एक साइड पर बात वो लगता है कि एक साइड पर वो इस तरह में ये बात कर रहे हैं। जर्नलिस्ट हमारा तो नहीं है, लेकिन आप ये देखें कि मतलब वहाँ पे भी अब वो भी प्लांटेड आदमी है ना जो वहाँ पे है, ये पॉलिटिकल। मैं आपको एक पर्सनल एक्सपीरियंस बयान करता हूँ। ये जो गिमिक्स होते हैं कि आज गिमिक्स है, पॉलिटिकल गिमिक्स हैं। 30 साल पहले एक डबलिन एयरपोर्ट पर एक साथ खड़े गए मियां साहब, असद उमर ने लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच से तौहीन अदालत के जो उन्होंने बुलाया था, गैर मशरूत माफी मांग ली। नहीं, ये मैं समझता हूँ कि बड़ा एक बावकार तरीका है, क्योंकि अदालत का देखें, हम अदालतों को बाज़ अफराद की शक्ल में तोलते हैं, स्पेशली जलसे जुलूसों में तो जी हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि अदालत में, मतलब मैंने बहुत सीनियर वकला को बाज़ अदालतों में जाके झुकते देखा सिविल जजेस के सामने। तो मैंने इस साहब को कहा कि जी आपके तो हाथों के पड़े हुए चीफ जस्टिस है, और बल्कि आपको देख के वो थोड़ा सा ऐसे सिर झुकाते हैं, तो कहेंगे नहीं ये अदालत है, ये इंसाफ का फोरम है। ही इज नॉट ए मैन, मतलब ही इज होल्डिंग। फिर ये ट्रेंड तो बहुत गंदा है ना जी। फिर कि आप देखें ना, अगर हम जलसे जुलूसों में या फिर टीवी चैनल्स में, सोशल मीडिया में हम कंडेम करने लग पड़े, हम उनको मिलाइन करने लग पड़े जजेस को, तो हमारा जुडिशियल सिस्टम तो जो पहले भी मतलब कोई इतना बहुत अच्छा नहीं है, पहले भी अच्छा नहीं है, लेकिन फिर हम तो अगर जजेस को ऐसे बैश करने लग पड़े तो फिर हम कहाँ खड़े हैं? देखिए, मेरा ख्याल है काशिफ साहब एक माशाल्लाह इतने सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एक खूबसूरत मुआशरा कब तश्कील पाता है? जब इंसाफ मिलता है, जब इंसाफ मिलता है और जब सब एक दूसरे की इज्जत और तौकीर करते हैं। तो इसलिए हमें ख़ास तौर पर वो अदारे जो फैसला साज कुव्वतें हैं और जिन्होंने हमारे फैसले, हमारी तकदीर का फैसला करना है, और वो मंजे हुए सारे होते हैं, वकला होते हैं, कानूनदान होते हैं,
اور اس فورم کا اگر ہم احترام نہیں رکھیں گے تو واقعی یہ ان کا امیج ٹارنش کرنا. ہاؤ ڈو یو سی کہ یہ جو ججز کو ملائن کرنے کا اور ججوں پہ حملے ہی کہیں گے نا آپ اسے, جی یہ کون سے دور سے شروع ہوا جی؟ نہیں وہ تو دور ماشاءاللہ وہ تو ساری دنیا کو معلوم ہے. جب دیکھیں پیپلز پارٹی اس میں بڑی ٹالرنٹ رہی, نہیں وہ ہمیشہ انہوں نے اوبے کیا ججز کو, اور انہوں نے سفر بھی کیا بڑا سفر بھی کیا, لیکن وہ کبھی ذوالفقار علی بھٹو شہید جو تھے وہ اپنے طور پہ بولے بھی, لیکن اس میں ایک خاص لیکن ایسے وہ ظاہر ہے, ہاں جی نہیں وہ لائر تھے, لمٹس کے اندر بولے. لیکن یہاں تو نون لیگ نے بھی باقاعدہ سٹارمنگ کی, جا کے حملے کیے, اور پھر لوگ جا کے باقاعدہ ان کو اجتماعی کر رہے ہیں, اوپر کھڑے ہو کے کردار کشی کر رہے ہیں. یہ ریاست کی جو بڑی ایک میں کہتا ہوں کہ بڑی آپ بری شکل دکھاتے ہیں جب ہم اپنی عدلیہ اور افواج کے اوپر جو کمنٹ کرتے ہیں بلکہ ان کو ملائن کرنے, اور اس کو پولیٹیکل لیڈرشپ جب اس کو سپورٹ کرتی ہے, خاموش رہنے کا مطلب بھی سپورٹ کرنا ہے. جی اگر اس کو کنڈیم نہیں کرے گا, کوئی بھی لیڈر پہ کسی بھی پارٹی کا نام نہیں لے رہا, اگر اس کو کنڈیم نہیں کرے گا, خاموش رہے گا, سائلنٹ رہے گا, اس کا مطلب یو آر سپورٹنگ اٹ. لیکن کاشف صاحب دیکھیں جو سب سے انفارچونیٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم 75 سال گزارنے کے بعد آج بھی ہم اس ڈیبیٹنگ موڈ میں ہیں, اور ایک دوسرے پہ برا گلا کہنے کے موڈ میں ہیں. ڈیولپمنٹ تو کچھ بھی نہیں, آپس میں لڑتے ہی رہتے ہیں. بڑی ایکسپیکٹیشن تھی کہ وہ قوم کو ایکشن موڈ میں لگائیں گے. اب دیکھیں نا کہ اس ڈیبیٹ اننیسیسری ڈیبیٹ میں اننیسیسری ڈیبیٹ ہے, یار آپ اچھے ہیں میں برا ہوں, میں اچھا ہوں آپ برے ہیں. تو میرا خیال اس سے سوری ٹو سے بہت ایکشن موڈ میں لگایا انہوں نے. نہیں, ایک اکنامک انجن جو ہے نا وہ عوام ہوتی ہے. دیکھیں پیپل آر دا اکنامک انجن. اسحاق ڈار اکنامک انجن نہیں ہے, مفتاح اسماعیل نہیں ہے, اسد عمر نہیں ہے. اکنامک انجن کو اگر آپ صرف ڈیبیٹ میں لگا دیں, آپ مزدوروں کو دیکھیں, وہ یا عمران خان ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, یا شہباز شریف کا سر ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, یا ارشد شریف کا کی شہادت ڈسکس کر رہے ہیں, کام ہی نہیں کر پائیں گے, کام نہیں کر رہے ہیں. اچھا میں ایک بڑا آپ سے سوال بڑا ٹیکنیکل پوچھنا چاہ رہا ہوں. کچھ جو ہے اب ہمارے جو ہر دور میں وزرائے خزانہ کہہ رہا ہوں میں, ٹھیک ہے جی, وہ آپ کو کچھ سبز باغ بھی دکھاتے ہیں, کچھ وہ آپ کو کیا کہتے ہیں کہ وہ اعداد و شمار بھی دکھاتے ہیں, جادوگری جو ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی. لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ عوام کی اصل حالت زار لوگوں کو جو ان کی لیونگ ہے, جو ان کی ارننگز ہیں, اس کو دیکھ کے پتہ چلتی ہے. دیکھیں اگر آپ اشاریوں میں بھی جائیں نا, اشاریے تو موازنہ ہو جاتا ہے, ہمیں اکنامک سروے بھی دیے جاتے ہیں کہ جی گروتھ اتنی تھی, شرح نمو اتنی تھی, لیکن عوام کی زندگی کی شرح نمو کیا ہے آپ کو پتہ ہے؟ اس میں ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس بھی ہوتا ہے. وہ یونائٹڈ نیشنز کا, اس میں ہم تقریباً بالکل لوسٹ کیٹیگری میں چلے گئے, بالکل لوسٹ ٹیئر پہ. اور ایک ہیپینس انڈیکس بھی ہے. وہ ہیپینس انڈیکس یہ چیز میجر کرتا ہے کہ لوگوں کو کتنا تحفظ حاصل ہے, جیسے ابھی کہہ رہے ہیں, بھوک سے کتنا ہے, ان کو شیلٹر ملا کہ نہیں ہے, اور ان کے حالات کیا ہیں, کیا روزمرہ ان کی آمدنی کیا ہے, ان کی کفالت کون کر رہا ہے. یہ پورا ایک سٹینڈرڈائزیشن ہے. ہیومن ڈیولپمنٹ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے ایک بہت بڑا, آپ کو پتہ پاکستان میں بھی بنا تھا, لیکن اس کے کام کچھ بھی نہیں ہو رہا, میں نظر نہیں آتا ہے اس کے. کاشف صاحب دیکھیں, مجھے کئی وفاقی وزراء سیکٹریز ملتے ہیں, ہم چونکہ 30-40 سال سے اس شعبے میں ہیں, چونکہ میں ایک CSS آفیسر بھی ہوں, تو انہیں میں یہی کہتا ہوں کہ یار جو ڈپارٹمنٹس آج سے 40 سال پہلے اتنا اچھا کام کرتے تھے, وہ بعد میں تنزلی کا شکار کیوں ہوئے؟ کیا آپ اس کا بھی الزام لگائیں گے صرف پولیٹیشنز کو؟ آپ بھی تو کوئی اوتھ لے کے آئے تھے. دیکھیں دو ایسے امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں باہر کے ممالک میں, ویز اینڈ مینس, آرگنائزیشن اینڈ میتھڈ. ویز اینڈ مینس کیا ہوتا ہے؟ ابھی اگلے دن میں امریکن ایمبیسڈر کو ملا, 1-on-1 میری ملاقات تھی, اور میں نے ان کو ایکسکلوزیو انٹرویو کیا, وہ ایک بہت بڑے چینل پہ بھی چلا اور ایک بہت بڑے اخبار میں بھی آیا. تو انہوں نے بار بار مجھے یہی بات کی کہ یو مسٹ فائنڈ ویز اینڈ مینس. آپ کو راستے تلاش کریں, نہ صرف امریکہ, چین, دنیا کا کوئی بھی طاقت آگے آپ کو خود بخود پاؤں پہ نہیں کھڑا کر دے گی. تو ہم جب خود پاؤں پہ کھڑا ہونا نہیں چاہ رہے تو فائن ویز اینڈ مینس تو ویسے ڈھونڈنے ہوتے ہیں آپ کے لیڈرز نے. سر یہاں تو وہ سچویشن ہے جسے کہتے ہیں کہ آوے کا آوائی بگڑا ہوا ہے. ایگزیکٹلی آپ کی لیڈرشپ جو ہے, سر میں وہی بات کر رہی ہوں کہ لیڈرشپ اگر آپ کو اس طرح سے لے کر نہ چلے تو اس طرح سے آپ پیپلز میں نا بڑا ہوا کہ جنرل ضیاء الحق کا جب مارشل لا لگا, اس کے بعد نا ہماری جو مین سٹریم لیڈرشپ تھی اس کو سیک کر دیا گیا, اور اس کی جگہ پہ نئی لیڈرشپ لائی گئی جو مطلب ان کا مینٹل لیول, یا آپ کچھ بھی کہہ لیں, ظلم اور طریقی کا دور تھا. اس کے بعد ہینڈ پکڈ کچھ لوگوں کو اس سسٹم میں انڈلج کیا آرٹیفیشل تھا. لیکن مجھے لگتا ہے اب بھی باقیات موجود ہیں, وہی ہیں وہ لوگ, ترقی نہیں کر پا رہے. نہیں لبیبہ وہی لوگ ہیں, آپ وہ بوڑھے ہو گئے ہیں لیکن وہ ہیں تو وہی لوگ نا. تو
ایک وہ لیگیسی اب بھی چل رہی ہے, وہی میں وہی بات کر رہی لیگیسی تھی, چل میرے رہی خیال ہے سے وہاں سے نکل اور بھی نہیں پائے. حقیقی ترجمانی عوام کی نہیں ہو رہی نہیں ہے ہو اس رہی وقت بھی نا ہے, جی. نہیں ہو رہی ہے. اچھا شہباز گل صاحب کی طبیعت ناساز ہو گئی, جی وہ ناساز ہوگی, اس سے پہلے پتہ بھی نہیں قلعہ عبداللہ میں ایف آئی آر ہوئی ہے ان کے اوپر. میں تو نہیں, حیران لیکن ہوں کہ وہ بیمار ہیں, ایسے نہ کریں. میں تو حیران پوچھ رہا ہوں ہوں ان سے یہ لوگ جو کہ ہیں باخبر ہیں نا, ہم اتنے عمر رسیدہ ہو گئے ہیں, ہم تو اس طرح بیمار نہیں ہوتے جتنی تیزی سے ہمارے لیڈر بیمار سر ہوتے یہ دوسری دفعہ بیمار ہوئے ہیں, پہلے وہ سروسز پنڈ ہاسپٹل اسپتال میں میں جہاں بھی پہ گئے. وہ ہیں اس کو کارڈن آف کر دیا گیا, پیک کر دیا گیا, ہاں جی nobody سر, can go over وی there. وی آئی پی پروٹوکول میں نہیں. یہ ان کی دیکھیں نا, طبیعت اب خراب آپ ہوئی ہے. کے مشرف صاحب جب گئے عدالت کی طرف سے کوئی ایکشن جی ہاں. ہوا تو اچانک وہ آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں چلے گئے, ایک دم طبیعت ناساز ہو گئی. تو یہ ناسازی ایک میرا ٹرینڈ سا بن گیا, میرا خیال ہے کہ چیزوں اچھا یہ سے مکسچر بھاگنے کیا کا ہے, بھاگنے کیا کا. پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے یا پھر کوئی سر ہمیں ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ کی بات کر لیں. دیکھیں بریک کے بعد اس چلیں پہ بات بریک کرتے ہیں. بریک کے بعد. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, شارٹ بریک پہ ہاں ساتھ رہیے گا, کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ٹو دا مڈ ڈے شو. جیسے کہ میں نے شو کے سٹارٹ میں کہا تھا کہ آج کافی ہیپننگز ہوئی ہیں, تو اس ہیپننگز میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو آج سے انڈونیشیا اور سنگاپور کا 3 روزہ دورہ کرنے جا رہے ہیں. پلس سب سے پیاری بات بینگ اے جینٹل مین ایک جو سامنے آئی وہ یہ ہے کہ ملک میں دیر پا امن و استحکام یقینی بنائیں گے. یہ بیان آیا ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی جانب سے. آج جناب الیکشن کمیشن کا قومی ووٹرز ڈے ہے جو کہ وہ منا رہے ہیں. پلس آزادانہ, منصفانہ اور غیر جانبدارانہ الیکشن یعنی انتخاب الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. یہ بیانیہ جاری کیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے. اور امریکی صدارتی الیکشن میں حصہ لینے کے خواہاں ٹرمپ کو ایک اور دھچکا لگا ہے. وہ کیا لگا ہے وہ کاشف صاحب ہم سے بتائیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں وزیر خارجہ بلاول بھٹو آج سے انڈونیشیا اور سنگاپور 3 روزہ دورہ کریں گے. سر کیا مقصد ہے, کیا امور جو ہے وہ زیر غور آئیں گے اس دورے پر؟ وزیر خارجہ جو ہے اس کا کام تو ہوتا ہے کہ آپ کی فورن پالیسی کو شیپ دے, کئی دفعہ ری شیپ دے, پھر جو ورلڈ کے بلاکس ہیں ڈیفرنٹ ان کے ساتھ انٹریکشن ہے. لیکن آپ کو یہ ایک بات بتا دوں کہ آپ کی جو فورن پالیسی ہوتی ہے کسی بھی ملک کی, وہ آپ کی معیشت کے ساتھ جڑی ہوتی ہے. اگر کامیاب آپ کی فورن پالیسی ہوگی تو آپ کا بہت کچھ جو ہے آپ کی وزارت خارجہ یہ تجزیہ کار انہوں نے ہمیں جوائن کیا. سر ہم انہیں سلام کرتے ہیں پہلے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. تو ہم بات کر رہے تھے فورن پالیسی کی. تو ہمارا میرے خیال میں شاید مجھ سے ڈفر کریں گے میاں صاحب, لیکن پاکستان کی ہسٹری میں ہم نے جو آزاد خارجہ پالیسی دیکھی وہ ذوالفقار علی بھٹو کا ایک دور تھا, چھوٹا سا رجیم تھا جس میں انہوں نے ڈفر نہیں کیا. نہیں وہ ان کی مہربانی ہے کہ ڈفر نہیں کیا, کیونکہ میں تو عقائد کی بات کر رہا ہوں ماضی کی. کیونکہ اس میں آپ دیکھیں نا کہ اس آزاد فورن پالیسی کے عوض بھٹو صاحب نے ہمیں, آپ دیکھیں کہ ہمیں ایٹامک پاور بھی بنایا, پھر آپ کے بعد اس کے بعد اسٹیل مل بنائی, پھر اوورسیز پاکستانی بہت سارے باہر گئے جنہوں سے ریمیٹنس آتی ہے, ابھی تک آتی ہے. تو اس کے بعد کے سارے ٹینور جو ہیں کمپرومائزڈ ہیں, اور ڈیفرنٹ بلاکس میں کہنا نہیں چاہتا کہ انفلوئنس جو ہے ہماری فورن پالیسی تھی. تو آج بھی ہمیں ضرورت تو یہی ہے کہ ہم فورن پالیسی جو ہے انڈیپینڈنٹ ہو, جس میں انٹرسٹ صرف پاکستان کا ہو. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جیو پالیٹکس جو ہے ورلڈ کی وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. ہم تو ایٹامک پاور بھی ہیں, 6 ایٹامک پاور ہیں, گو کہ ہماری اکانومی اس وقت جو ہے بڑی اچھا میاں صاحب سے ایک کوشچن کرنا چاہیے. میرا بیسکس آیا کہ بینگ اے لیگیسی آگے چلاتے ہوئے, بینگ اے فیملی ممبر آف بھٹو, آپ کو لگتا ہے کہ بلاول بھٹو جو ہیں اپنے اس گروئنگ اپ گرو کر رہے ہیں. دیکھیں ایک لیگیسی جو ہوتی ہے نا اس کی اپنی اہمیت رہتی ہے, اور دیکھیں پارٹیز کا مینڈیٹ کم اور زیادہ ہوتا رہتا ہے, لیکن جو فیکٹرز ہوتے ہیں وہ نہیں ختم ہوتے. بھٹو فیکٹر زندہ رہے گا, عمران فیکٹر بھی رہے گا, اس کو جتنے مرضی چیپٹرز اس کے اوپر جو لیگل لگا دیں, جو مرضی کر دیں. میزا ہاؤ ڈو یو سی کہ یہ انڈونیشیا اور سنگاپور کا جو دورہ ہے کہ اس میں کوئی ہمارے لیے پاکستان کے لیے, ویسے تو کاشف صاحب انٹر ڈیپینڈنٹ ورلڈ ہے, اب تو ساری دنیا باہمی انحصار پہ چلتی ہے. امریکہ جیسی سپر اکنامک طاقت جو ہے وہ بھی بعض اوقات بڑے بڑے چھوٹے ملکوں کے ساتھ معاہدے کر رہی ہوتی ہے, اور ہر طرح کے. اور اس وقت جب یہاں پہ ہمارے ہاں مشرق میں جو چین لے کے BRI آیا اور 6 اس کے کوریڈورز آ رہے ہیں, اس میں ان کو بڑے تشویش پائی جاتی ہے. میں نے باقاعدہ ایمبیسڈر بلوم سے اسی طرح دو ہم نے سامنے بیٹھے یہ پوچھا کہ ہیو یو اینی ریزرویشنز اباؤٹ سی پیک, تو اب وہ تھوڑا سے نا ذرا الرٹ ہو گئے کہ ڈیفینسو پہ چلے گئے کہ بجائے میں ڈائریکٹ ہی ہٹ کروں. انہوں نے کہا مسٹر رحمان ویل وی تھنک دیر شوڈ بی ٹرانسپیرنسی ان دیز پروجیکٹس اینڈ اٹ شوڈ بی سبجیکٹڈ ٹو دی سیم اسکروٹنی.
whether it is American investment or Chinese investment. یعنی کہ جس کسوٹی پہ آپ ہماری ساتھ ڈیل کرتے ہیں اسی کسوٹی پہ اس کو پرکھیں. تو ایک طرح وہ اعتراض کر کے پاکستان کی جو اسٹریٹجک پوزیشن ہے تو بڑی امپورٹنٹ ہے، لیکن وہ ڈینجرس بھی ہے، اس لیے کہ ہمیں کسی بلاک کی طرف جاتے ہوئے بہت کچھ سوچنا پڑتا ہے. جی یہی تو خارجہ پالیسی کا کمال ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو برج بن گئے امریکہ اور چین میں. دس از آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت کیا ٹائم میگزین اور میں لکھا کہ ہینری کسنجر سے وہ ہاتھ ملا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں فرسٹ کلاس ڈپلومیٹ میٹس اے فرسٹ کلاس ڈپلومیٹ. یعنی ان سے رہا نہ گیا، حالانکہ وہ نفرت بھی کرتے تھے بہت زیادہ، کیونکہ وہ چیلنج کرتے تھے ان کو، آئل ایز ویپن کو انہوں نے لائے میدان میں، سمٹ اتنی بڑی کرائی، پورا بلاک ان کو نظر آیا. اور آپ نے اچھا لیکن یہ بیسیکلی جو یہ چیزوں پہ وہ تھوڑا سا کرتے تھے. نہیں بیسیکلی جو ان کا دورہ ہے نا وہ یہ ہے کہ وہ 15ویں بالی جمہوری جو فورم ایگزیکٹلی وہاں گئے ہیں، پلس افغان خواتین کی تعلیم پر بین الاقوامی ایک کانفرنس بھی وہاں ہوگی جس میں وہ شرکت کریں گے. جی اب میں یہ تھوڑا سا اس میں ذکر کر دوں کہ یہ جو دور ہے نا جی، اب دیکھیں ریجنل کوآپریشن کی جو تنظیمیں ہیں نا، آسیان ہوئی، میں صاحب آپ سے بات کرتے ہیں. جی اسد محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کرن صاحب ہاؤ ڈو یو سی جو پرائم منسٹر ہیں ہمارے بلاول بھٹو زرداری صاحب، وہ انڈونیشیا اور سوری فارن منسٹر، وہ انڈونیشیا اور سنگاپور کا 3 روزہ سرکاری دورہ کر رہے ہیں. تو از اٹ گوئنگ ٹو بی اے فروٹفل فار پاکستان؟ بیرز وہاں پہ تو بالی میں جو کانفرنس ہو رہی ہے اس میں شرکت کے لیے جا رہے ہیں، لیکن فارن منسٹر تو جہاں بھی جاتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ کما کے لاتے ہیں اپنے ملک کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جی تھینک یو ویری مچ. میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ یہ کوئی 3 دن کا دورہ نہیں ہے. آپ تواتر کے ساتھ بلاول بھٹو کہیں یا بلاول زرداری نیچرلی ان انڈرسٹینڈیبل، اور آپ اپنے پرائم منسٹر کو دیکھتے ہیں کہ منسٹرز کو دیکھتے ہیں، یعنی انہوں نے کروڑوں ڈالر صرف انٹرنیشنل وزٹس کے اوپر ایک لحاظ سے لگا دیے. اچھا دوسری چیز یہ آتی ہے کہ ٹھیک ہے بھی آپ تعلقات تو بنانے جا رہے ہیں یا امپروو کرنے جا رہے ہیں یا ٹھیک کرنے جا رہے ہیں. فرینکلی اسپیکنگ میں تو اس کو اس طریقے سے لوں گا کہ پچھلے 75 سالوں کے اندر اگر آپ ایک دفعہ آنکھ بند کر کے سوچیں اور تصور کریں کہ ویئر ڈو وی اسٹینڈ ان دا ورلڈ ٹوڈے، اور ان 75 سالوں میں ہم نے کیا کچھ کیا، تو فرینکلی اسپیکنگ آپ ٹھیک ہے آپ کا کہنا تو ہے کہ جی ذوالفقار علی بھٹو کی بڑی ایک بہتر خارجہ پالیسی تھی، بٹ اس خارجہ پالیسی نے رزلٹ ایکرو کیا کیے، وائی بیکاز ان کے جتنے بھی ایکشن ملک کے اندر تھے اور جس طریقے سے انہوں نے ملک کی انڈسٹریز کو قومیا لیا، تو دیٹ واز دی ٹائم کہ جہاں پر پوری دنیا نے یہاں پر انویسٹمنٹ ختم کر دی. اچھا ابھی کہنے کو تو آپ کہہ سکتے ہیں جی انڈونیشیا سے ہمیں بڑا کچھ سیکھنا چاہیے، ہمیں سنگاپور سے بھی بڑا کچھ سیکھنا چاہیے، بٹ انفارچونیٹلی میں یہ ضرور آپ سے کہوں گا بیکاز جب آپ کبھی فارن منسٹر کی بات کرتے ہیں، فائن somebody ایک لیگیسی کے اندر تو آپ کہہ سکتے ہیں بھی کہ since he is heading a party، پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں، تو he is under training ایکچولی. دیکھو بھی فارن منسٹر ذرا دیکھ لو، اور جیسے کاشف بشیر صاحب کے منہ سے نکلا جی ہی از دی پرائم منسٹر، تو میں ایک تو مجھے کبھی کبھی بڑا ہی افسوس اس لیے ہوتا ہے کہ کیا ہم لوگ صرف انہی لوگوں کو ڈسکس کرنے کے لیے رہ گئے ہیں، انہی فیملیز کو ڈسکس کرنے کے لیے رہ گئے ہیں. مطلب ہمارے جو لیکن ظاہر ہے کہ ہم ڈسکس اس لیے کر رہے ہیں because he is holding the portfolio of foreign minister. Unfortunately اس کو unfortunately میں آپ سے کہوں گا کہ انڈیا کا جو فارن منسٹر ہے اس کا 40 سال کا ایکسپیرینس ہے فارن سروس کا، اور انہوں نے وہ ایک ایک لفظ تول کے بولتا ہے. اب سی ویئر انڈیا اسٹینڈز، ویئر انڈیا کا فارن منسٹر آتا ہے اور کہاں پہ آپ کا فارن منسٹر کھڑا ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے آپ کہہ سکتے ہیں دیکھیں سوابدید ہے نا، پرائم منسٹر کی سوابدید ہے، ان کی کیبنٹ ممبر ہے نا جی. یہ تو آپ سوابدید تو بڑی اچھی بات ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں. یہ ذرا سارا سلسلہ ختم ہو جانے دیں، میں حقیقت آپ کو بتا دوں. پی ڈی ایم از ٹوٹلی آن اے ڈفرنٹ ایجنڈا. میں بھی سیف الرحمان صاحب بھی نہ اگری کریں. اب یہ سوال تو بنتا ہے کہ پچھلے 8 مہینے کے اندر اس حکومت نے have they done anything for the people of Pakistan؟ یعنی یہ ہمیں دکھاتے تھے آٹا بڑا مہنگا ہے، پچھلی گورنمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، آٹا بڑا مہنگا ہے، گھی بڑا مہنگا ہے، تیل بڑا مہنگا ہے. اس سے دگنی تگنی قیمتیں ہو گئی، ان کے کام پہ کسی طرح کی جوں تک نہیں رینگتی. آج آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ کے فارغ ریزرو اگر 10 اپریل کو 21-22 ارب ڈالر تھے، آج وہ 7 بلین سے بھی نیچے آ گئے ہیں. اور وہ بھی پیسے وہ پڑے ہوئے جو کہ بیسیکلی چائنا کے اور سعودیہ کے پیسے جن کو ہم چھیڑ نہیں سکتے. مقصد دیکھیں یہ سارا کچھ ڈسکس کرتے ہوئے ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے. لیکن اسد محمود صاحب یہ آپ ظاہر ہے کہ اس کے اندر آپ اس کو قصوروار ان کو نہیں ٹھہرا سکتے، کیونکہ نہیں ٹھہرا سکتے. میری بات سنیں، 15 سال ہو گئے. نہیں میری بات 15 سال ہو گئے ہیں. نو پلیز
18वीं तरमीम के तहत 15 साल से पीपल्स पार्टी सिंध को रूल कर रही है। आप मुझे बताया ना, सिंध के अंदर कौन सी तब्दीली आई है, सिंध के अंदर कौन सी ग्रोथ हुई है, सिंध के अंदर नौजवान की हालत कौन सी बदली, लोगों की हालत कौन सी बदली है। ये जो आप सिचुएशन बता रहे हैं ये तो पूरे पाकिस्तान की है, सिर्फ सिंध की तो नहीं है। नहीं, लेकिन अगर आप सिंध को पिच करते हैं अगेंस्ट पंजाब या केपी, आई से कि पंजाब और केपी दे आर फार बेटर देन सिंध की बात करें, कराची की बात करें, देखें ना, हम रियलिटी की बात करें ना, अगर एक कंटिन्यूएशन के अंदर यानी 15वें साल के अंदर एक हुकूमत चली गई है एंड स्टिल दे हैव नॉट बीन एबल टू डिलीवर, तो सवाल तो बनता है ना आपका, यार व्हाट आर दे डूइंग। लेकिन असद महमूद साहब, अब वो तो अवाम के वोट मिलते हैं ना, उनको जाहिर है कि वो फिर ही गवर्नमेंट बनती है उनकी। वो आप अवाम के वोट देते जाएं, लेते जाएं, और ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहेगा, इनकी तिजोरियां अच्छा, मैं इसी बात पर ना मियां सैफुर रहमान साहब से बात करना चाहिए। मियां साहब, अगर आप ये कहें कि इसी तरह ब्लेम गेम देते रहें कि इतना टाइम मिल गया, इतना नहीं किया, प्लस ये भी इसके साथ मैं ये भी जानना चाहूँगी कि अपकमिंग जिस तरह यंग जनरेशन है या यंग ब्लड है, उनको भी हम मौका ना दें सीखने का और काम करने का, क्योंकि आपको पता है इससे पहले भी हम बात कर रहे थे, जब प्रैक्टिकली आप नहीं करते तो इम्प्लीमेंट नहीं करते तो आप दूसरा सीखते भी नहीं हैं। तो क्या हम उन्हीं पुराने अपने सियासतदानों के साथ इस मुल्क के साथ ही आगे चलते हुए आपको ठीक लग रहा है कि हम अगर टाइम दे रहे हैं और वो जैसे कि असद महमूद साहब कह रहे हैं कि हमें उनको अभी सीखना और पड़ेगा? नहीं, देखिए, सीखना तो सारी जिंदगी पड़ता है लोगों को, और ये एक एवर लर्निंग प्रोसेस है, और खास तौर पे निज़ाम हुकूमत जो है करने के बाद तो समझ आती है कि आप फोर्स ही नहीं कर रहे होते, अनफोर्सिन सिचुएशंस आती हैं। लेकिन ये है कि आपने जब अगली नस्ल को कोई चीज ट्रांसफर नहीं करेंगे तो पुराने लोग जो हैं वो बात रिडंडेंट होते जाएंगे। और फिर देखिए, मेरा एक हमेशा बिलीफ रहा है कि हम इस कौम को, मैं खास तौर पे रिक्वेस्ट करता हूँ, अपील करता हूँ कि हम हर वक्त एक निजात दहंदा की तलाश में ना रहें कि आसमानों से एक सेवियर आएगा, उसके बाद निजाम हुकूमत चलेगा, जिंदगी का निजाम चलेगा। हम अपना काम करते हैं। पाकिस्तान का अलमिया नहीं है कि आज 75 साल के बाद भी हम किसी मसीहा की तलाश नहीं, मैं वही निजात दहंदा उसको कह रहा हूँ। आप क्या काशिफ बशीर खान या आप यहाँ बैठी हैं या मैं यहाँ आया हूँ, क्या हमें किसी इमरान खान की, शहबाज शरीफ की जरूरत पड़ी है यहाँ आने के लिए? क्या हमें स्टडी से कोई ताकत रोक रही है? दुनिया में बेशुमार ऐसी कौमें हैं जहाँ कभी करिश्मेटिक लीडर आता है, कभी नहीं आता। लेकिन जो बात कर रहे थे असद महमूद साहब, उसको अगर हम लेकर चले तो इसमें एक फॉल्ट बहुत बड़ा जो है हमारी सियासी जमातों का है, क्योंकि डेफिनेशन जो है ड्राइविंग सीट पे तो वही रही है, ठीक है ना जी, ड्राइविंग सीट पे जो होगा उसमें जो आपकी वो मिरास चल रही है जो लोगों की, ठीक है जी, आप इसे क्या मौरूसियत कहते हैं, ठीक है जी। तो ये जो बिलावल साहब को एक चांस मिला है, मेरे ख्याल में उनकी पार्टी में या पीटीआई में या किसी और पार्टी में किसी आम वर्कर को नहीं मिल सकता। नहीं मिलता मेरा ख्याल है। अभी वर्कर या मेरा ख्याल है अवाम कह लें, अवाम और वर्कर जो है ना, वो अभी उस मुकाम पे पहुंचे नहीं जहां पे जमहूरियत ने उनको पहुंचाना था। तो वो एम्पावरमेंट तो आई ना। आप देखेंगे माजी का, अगर माजी में चले जाएं तो एथेंस की हुकूमत, यूनान की और रोम की, वो कहते हैं इन द नेम ऑफ द पीपल ऑफ रोम। यस। तो रोम का एक सेनेट का इजलास हो रहा था, तो एक साहब आते हैं, वो बगावत करते हैं, वो कहते हैं व्हेन डिड द सेनेट रिप्रेजेंट द पीपल ऑफ रोम? ये तो आपने ऐसे ही ढूंढ। असद महमूद साहब, आपने अवाम के मसाइल की बात की, जाहिर है कि अवाम के मसाइल तो हैं, अभी भी हैं, पहले भी थे, अब ज़्यादा बढ़ गए, पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ गई, बाकी सारे मामला हो गए। सल्यूशन क्या है इसका, क्योंकि अर्ली इलेक्शंस तो नज़र नहीं आ रहे हैं। मैं एक आपसे अर्ज दूं, इस जो सिचुएशन बनी हुई है, इस पीडीएम की हुकूमत की कोई क्रेडिबिलिटी आपको नजर नहीं आती। झूठ बोलते हैं, मैं आपसे बताऊं। और किसी सूरत के अंदर आप देखें ना, ओवरऑल इतना आपका ट्रेड डेफिसिट आप देखते हैं, बाहर से लोगों ने पैसे भेजने खत्म कर दिए हैं, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो ओवरऑल डिफरेंस था वो बड़ा इंक्रीज कर गया है, बाहर से इन्वेस्टमेंट किसी तरह की कोई नहीं आ रही। तो ये ऑलमोस्ट 18-20 अरब डॉलर का तो ये पाकिस्तान को सालाना नुकसान जो है ओवरऑल वर्कआउट किया है। तो मैं ये समझता हूँ, ठीक है ना, आप इलेक्शन कराइए, पूरे मुल्क के अंदर आप जनरल इलेक्शन के अंदर हमें जाना चाहिए, और उसके बाद जो हुकूमत बनती है फाइन, वो उसको फिर एक लाख से लेके चल रहा है मेरे हिसाब से। पीडीएम जीतती है, लोगों का एतमाद लेती है, वो आए और अपना कोई मंसूबा लेकर आए। मैं एक आपसे जरूर अर्ज करूंगा, ये आए हैं यानी अप्रैल के महीने में, इनके पास किसी तरह का कोई प्लानिंग, कोई मंसूबा नहीं था कि इन्होंने पाकिस्तान को ऐसे कैसे आगे लेके चला है। दो दे यूज्ड टू हैव वेरी टॉल क्लेम्स कि हम पेट्रोल सस्ता कर देंगे, डॉलर सस्ता हो जाएगा, लोगों की जिंदगी
ایزی ہم کریں گے, لوگوں کو ہم ریلیف پرووائڈ کریں گے, بٹ پریکٹیکلی یہ سب جھوٹ بولتے رہے ہیں. دے ہیڈ نو, کسی طرح کا کوئی پلاننگ نہیں تھی. دیکھیں ابھی تک انہوں نے کیا کیا, اچھا یا باہر کے دورے, سنیے نا, یا باہر کے دورے کیے, یا انہوں نے اپنے جو کیسز تھے, سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے زیادتی کی ہے کہ یعنی نیب کی ان کے کیسز تھے اس کو اس طریقے سے, اس کو تو سپریم کورٹ دیکھ رہا ہے, اس کو تو دیکھ رہا ہے نا جی, وہ تو سپریم کورٹ میں آئی وش کہ مجھے تو سچی بات پوچھیں جو اس وقت ملک کے اندر حال بنا, وچ از ناٹ کہ میں کوئی پیسیمزم کے اندر جا رہا ہوں یا مایوسی کی حالت میں ہوں, بٹ آئی فیل کہ یہ اس وقت جو پاکستان کی سچویشن وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. مجھے ون لائن آنسر دے دیجئے کہ کیا آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی جماعت آ رہی ہے کسی کے پاس بھی مجھے پولیٹیکل یا پھر آپ کی ہماری اکانومی ہے اس کی بیٹرمنٹ کے لیے ایجنڈا تو کوئی بھی سامنے نہیں لے کے آیا فیوچر کے لیے جی؟ That is very unfortunate. اور یہی میں آپ سے عرض کیا تھا شروع میں کہ 75 سالوں میں جب آپ دیکھتے ہیں تو ہاں آپ کو اسی طرح کی قیادت نظر آئی ہے. قیادت تو میں نہیں کہوں گا, رول کرتے ہوئے رولرز نظر آئے, چاہے وہ ملٹری رولر تھے چاہے وہ سویلین رولر تھے. دے ہیڈ نو پلانز, کسی طرح کا کوئی کچھ نہیں تھا, کوئی انہوں نے پاکستان کے سسٹم کو امپروو کرنے کی کوشش نہیں کی. اصل محمود صاحب وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم, ون لائن آنسر دے دیجئے مجھے. الیکشن کمیشن قومی ووٹرز ڈے منا رہا ہے آج, انٹرنیشنلی بھی یہ چل رہا ہے, تو اس کے اوپر آپ کا ون لائن آنسر. میں تو ایک آپ سے کہوں کہ اس الیکشن کمیشنر کے اوپر ٹو بی ویری آنیسٹ میرا تو کسی طرح کا کوئی ٹرسٹ نہیں ہے, کسی طرح کا. تھینک یو ویری مچ جی, تھینک یو ویری مچ. ووٹرز ڈونٹ میٹر ان یور اسکیم آف تھنگس. مینڈیٹ دے دیتے ہیں. میاں صاحب آرن اللہ سے منیر نے کہا ہے ملک میں دیر پا امن و استحکام یقینی بنائیں گے, اس پہ آپ کا let us start believing in them. اللہ کرے ایسا ہی ہو. ہمارا یہ تھا آج کا ہمارا شو. انشاءاللہ اگلے ہفتے پوری اپڈیٹس کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں شامل رکھیے گا. اللہ حافظ.